अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मंगल हब यूट्यूब चैनल। न्यूज़ एंड व्यूज़ में हमारे साथ मौजूद हैं सैयद जावेद शाह साहब और इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल और माहौल बना हुआ है। जावेद शाह साहब, मैं आपको न्यूज़ एंड व्यूज़ में खुशामदीद कहता हूं और आपसे ये जानना चाहेंगे कि कल बरोज़ पीर एक हड़ताल का ऐलान किया गया है जिसमें ट्रांसपोर्टर जो हजरात हैं, जो बरादरी है, उन्होंने भी शमूलियत का फ़ैसला किया है। आप इसे कैसे देख रहे हैं और आप ये इतनी बढ़ती हुई जो महंगाई है, इसमें एक आम आदमी का इस वक्त क्या तासुरात हैं? आप कैसे देख रहे हैं इस सारे माहौल को? क्योंकि आपका जो सोशल सर्किल है और जो उठना बैठना प्रेस क्लब्स में है, तो आपके पास क्या इत्तलात हैं इस सिलसिले में? अस्सलाम वालेकुम। बात दरअसल ये है कि ये जो हड़ताल हो रही है ये आवाम के दिल की आवाज़ है। इस वक्त आवाम इतने तंग आए हुए हैं और वो ये चाहते हैं कि महंगाई ख़त्म हो जाए। किसी तरीके से नान शबीना जो है वो हमें मोहताज हो गए हैं उसके। आवाम तो वो चाह रहे हैं कि ये हमारे लिए आटा, दाल, चीनी, घी, पानी, हर चीज़ जो रोज़मर्रा अशिया खुर्द व नोश है वो सस्ती हो जाए। अच्छा, सियासतदान बड़ी पार्टियां जो हैं वो इस वक्त आपस में दस्तो गिरबान हैं। जी हाँ। कोई अपने इक़्तिदार लेना चाहता है तो कोई इक़्तिदार से हटना नहीं चाहता। इसी तरीके से जितनी पार्टियां जो आवाम की नुमाइंदगी करती थीं और दावेदार थीं और वाकई आवाम में मकबूल थीं या अब मकबूल हैं, तो वो सब महंगाई का कोई इशू लेके नहीं उठा है। बयानात की हद तक तो सब हैं, बयानात तो दे रहे हैं, पीटीआई वाले महंगाई के बयानात दे रहे हैं कि भाई महंगाई बहुत है और ये है वो है, मगर वो इलेक्शन करा दें और हमें इक़्तिदार में ले आएँ तो इसकी कोई यकीन दहानी नहीं है कि वो महंगाई ख़त्म कर देंगे। बात ये है कि वो ये इस इशू पे नहीं उठ रहे, भाई महंगाई पे उठे हों। वो कह रहे हैं इलेक्शन के लिए धरना दे रहे हैं तो जेल भरो तेरी। अच्छा, टीएलपी जो है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, इसने कल हड़ताल की कॉल दी है पूरे पाकिस्तान में 27 फरवरी को। अब टीएलपी एक नौज़ायदा तंजीम है और माजी में भी ये इतने बड़ी एहतजाज कर चुकी है, नून लीग के टाइम में भी एहतजाज कर चुकी है और पीटीआई के ज़माने में भी पीटीआई वालों ने भी इनको काफ़ी तशद्दुद का निशाना बनाया था, इन्होंने भी तशद्दुद किया था। ये भी पुरतशद्दुद लोग हैं। इसी तरीके से नून लीग के ज़माने में भी एहतजाज किया था तो जनरल फैज़ हमीद जो मुतनाज़ जनरल हैं इस वक्त, तो उन्होंने इनसे मुज़ाकरात किए थे, इनको रिवर्स गियर में घर पहुंचा दिया था, वरना अपने जो इनकी पार्टी के मरकज़ी कायदीन हटने को तैयार नहीं थे फैज़ाबाद से। तो वो भी एक तारीख़ी बात है और उसमें भी बड़े बड़े अवामिल हैं। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि भाई ये भी मुक़्तदर हल्कों ने जमात बनाई और ये इस तरह उन्हीं के इशारे पे थी, मगर इनके जो लीडर हैं जैसे खादिम हुसैन रिजवी साहब थे, तो उन्होंने एक अवाम की जो होती है ना नब्ज़, उस पे हाथ रख के वो आवाज़ बुलंद करो तो अवाम ऑटोमेटिक आपके साथ होती है। अवाम पाकिस्तान के नाख्वानदा अवाम को आप ये बोलेंगे भाई महंगाई है, अब उनको ये नहीं पता कौन IMF और क्या पैकेज क्या देते हैं, क्या मनसूबाबंदी। उन्होंने कहा भाई हमारी महंगाई है और हम ये महंगाई से तंग आए हुए हैं, हमारे बिल बड़े आ रहे हैं, हम ये बहुत परेशान हैं। पर इस पे जो आवाज़ उठाता है, चाहे वो आगे खुद महंगाई ख़त्म ना कर सके खुद, यानी कि कल के लब्बैक आ जाए इक़्तिदार में, एक बिलफर्ज महाल वो ये महंगाई ख़त्म ना कर सके तो उससे कोई नहीं, मगर इस वक्त वो आवाम की आवाज़ बन के उभर रही है। तो उनकी कॉल पे मैं समझता हूँ कल जो वो हड़ताल दे रहे हैं वो ये मुल्कगीर सतह पे और बिलखसूस पंजाब में तो ये बहुत ज़्यादा कामयाब हुई। कराची की मैं जुज़वी कामयाब करार देता हूँ उसको, ज़्यादा फुल नहीं होगी, जुज़वी होगी कहीं कहीं, मगर बहरहाल ये पंजाब में और रही व्यार खां और जनूबी पंजाब, शुमाली पंजाब और अपर पंजाब ये काफ़ी हद तक कामयाब रहेगी, क्योंकि एक अहम इशू है और ये इशू वो है जो आवाम के दिल की आवाज़ है। अच्छा, इसमें ट्रांसपोर्ट बरादरी जो है वो भी इनके साथ शामिल हो गई है इस एहतजाज में, तो यकीनी तौर पर ट्रांसपोर्ट एक कलीदी किरदार अदा करती है आवाम की नकलो हमल और तजारती सामान की नकलो हमल में भी। तो आप इसको कैसे देख रहे हैं कि ये कितना अपना ट्रांसपोर्ट बरादरी कितना किरदार अदा करेगी इस हड़ताल को कामयाब बनाने में? असल में ट्रांसपोर्ट बिरादरी जो है उसके मुख्तलिफ ग्रुप हैं।
تو کچھ گروپ سے انہوں نے مثال رابطہ کیا ہے، کیونکہ کراچی میں اس تنظیم کی اتنی زیادہ پذیرائی نہیں ہے، تنظیم سازی نہیں ہے۔ الیکشن میں بھی آپ نے دیکھ لیا تھا، وہ تو ایم کیو ایم کے بائیکاٹ اور اس کی وبائس یہ کہیں کہیں نکل رہے تھے اور کہیں کہیں سیٹیں انہوں نے لینے کی کوشش کی اور کسی حد تک اوپر تک آئے، یعنی کہ ووٹنگ کے تناسب سے، مگر یہ جیت نہیں سکے۔ اور ایوان میں ان کے ایک یا 2 ایم پی ہیں میرا خیال میں۔ مگر کراچی میں ٹرانسپورٹوں کے کسی گروپ نے پیٹرول بہت مہنگا ہے، وہ خود بھی ہڑتال کا ایک پروگرام بنائے بیٹھے ہیں ٹرانسپورٹر کہ بولے میں ہم کتنی مہنگائی کریں، پیٹرول ڈیزل سب مہنگا ہوتا جا رہا ہے، جس چیز پہ ہاتھ رکھتے ہیں سی این جی ہے تو وہ برابر لے آئیں ڈیزل کے، تو اس طرح سے تو وہ سب تنگ آئے ہوئے ہیں۔ تو وہ بھی ہو سکتا ہے ان سے کوآپریٹ کر رہے ہوں۔ ابھی میں راستے میں آ رہا تھا تو میری ایک ڈرائیور سے بات ہو رہی تھی، تو میں نے اس سے کہا کل تمہیں کسی نے اڈوں پہ آ کے کہا ہے کہ ہڑتال کرو یا کل گاڑی نکالو گے؟ تو اس نے یہ کہا ابھی تک ہمیں کسی نے کہا نہیں ہے، یعنی کہ رکشہ والے کی میں بات کر رہا ہوں جو چنچی چل رہی ہیں شہر میں۔ تو اس نے کہا ابھی تک ہمیں کہا نہیں ہے، مگر ہم صبح گاڑیاں اپنی جب نکالیں گے حالات دیکھتے ہوئے۔ اچھا، یہ ہڑتال میں یہ نہیں ہوا کہ ابھی رات میں کوئی فائرنگ شروع ہو جاتی یا کوئی ایسا ہے، تو اس طرح کی کوئی ایسی نہیں ہے، ورنہ تو کوئی اور ہڑتال ہوتی تھی ماضی میں تو رات گئے سے ہی دکانیں ماحول کریٹ ہو جاتا تھا اس کا۔ تو ابھی فی الحال ایسی صورتحال نہیں ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کی دل کی آواز ہے، مہنگائی اور جس پہ انہوں نے آواز بلند کی ہے ٹی ایل پی نے، یہ ایک خلا تھا عوام کی آواز کے لیے، کوئی اٹھ نہیں رہا تھا، سب اپنے اقتدار میں اس میں لگے ہوئے تھے۔ تو انہوں نے ایک احتجاج کی کال دی، یہ احتجاج کی کال جو ہے وقت کی ضرورت ہے، انہوں نے اس کو فائدہ اٹھایا ہے۔ اب یہ کچھ بھی نہ کر سکے آگے، اس کا کل کچھ نہیں کہتا، مگر اس وقت یہ عوام کو روڈ پہ لانے میں کامیاب ہو جائیں گے میں سمجھتا ہوں۔ اچھا، پنجاب کی سطح پر اتنی جو اس وقت جو ایک صورتحال پورے ملک میں جو بنی ہوئی ہے مہنگائی کے حوالے سے، حالات کے حوالے سے، اس میں ایک عام آدمی کے اس وقت کیا تاثرات ہیں؟ ایک عام آدمی کس طرح سے اپنا گزر بسر کر رہا ہے اور وہ کیا سوچ رہا ہے؟ عام آدمی جو ہے وہ وہی تاثر ہے عام آدمی کا جو ایک مہنگائی سے پسے ہوئے شخص کا ہوتا ہے، یعنی کہ جس کی جیب میں پیسے بھی ہوں اور وہ قوت خرید اس کی ختم ہو جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ شخص جو ہے کیا کہے گا، جس کی تنخواہ اتنی کم ہو اور چیز اس کی دسترس سے دور ہو جائے جس کو خریدنے جا رہا ہے، اپنے بچوں کا پیٹ نہیں پال سکتا، اپنے اسکول کی فیسیں ہیں اور تمام مسئلے مسائل ہیں۔ ایک بجلی کے بجلی نہیں آ رہی، بل آ رہے ہیں متواتر، گیس نہیں آ رہی، گیس کے بل آ رہے ہیں، پانی نہیں آ رہا، پانی کے بل آ رہے ہیں۔ تو اس طریقے سے روڈ پہ نکل رہا ہے۔ ابھی آپ ہر ایک کے ٹرانسپورٹ کے کرائے بڑھ گئے ہیں، ہر گاڑی میں سستی سے سستی سواری میں بھی۔ کراچی شہر تو میں کہتا ہوں پھر بھی غریب پرور شہر ہے، اس میں ابھی بھی میں دیکھ کے آ رہا ہوں روڈوں پہ جگہ جگہ جے ڈی سی کے وہ لگے ہیں، سیلانی کے لگے ہیں، اس طرح کے کھانے کے لوگ وہاں مخیر حضرات وہاں لاکھوں روپے سے اپنی دیگیں چڑھا دیتے ہیں، لوگ رات کو وہاں آ کے کھا لیتے ہیں۔ اب میں نے اس میں یہ دیکھا چند ایسے جو ہیں جو بیچارے سفید پوش شخص لوگ ہیں، وہ لوگ بھی میں نے گزشتہ دنوں سروے کیا تھا تو میں نے دیکھا تو سیلانی کے اڈوں میں کھانا کھاتے پائے گئے۔ تو یہ حالت پیدا ہو جائے، مگر کراچی شہر میں نے کہا غریب پرور ہے تو یہاں پھر بھی لوگوں کو کھانے پینے کو مل رہا ہے۔ اسلام آباد یا دوسرے شہروں میں آپ چلے جائیں، وہاں غریب بیچارہ اپنے اس کو چیز ہی نہیں ملتی کھانے کو، نہ کوئی ایسی وہاں اسٹال بنے ہوئے، نہ کوئی سیلانی، نہ کوئی وہاں کوئی ایسی این جی اوز نہیں ہے ابھی جو سستی چیزیں بیچیں۔ تو اس طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں مہنگائی میں تو غریب عوام کی کمر توڑ دی ہے، اور کوئی بھی ہڑتال کرے گا اس آواز پہ تو اس پہ اٹھے گا، اس کو ہمدردی بھی حاصل ہو جائے گی اس تنظیم کو۔ تحریک لبیک نے جو کام کیا ہے یہ اس کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں، حالانکہ ان کا منشور کیا ہے اور کس میں یہ اور کیسے بنی اور کیا بنی، مگر اس وقت جو انہوں نے ایشو پہ قدم اٹھایا ہے یہ عوام کے دل کی آواز ہے، اور یہ سمجھتا ہوں مہنگائی میں عوام جو ہے وہ سب ان کی یس کہہ رہے ہوں گے۔ بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب، اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو کام سیاسی جماعتوں کے کرنے کے ہیں جو ایک عرصہ دراز سے کراچی میں اور پاکستان میں سیاست کر رہی ہیں، تحریک لبیک نے بالآخر اس کا بیڑا اٹھایا ہے۔ تو کل انشاءاللہ اس باقی خبریں مل جائیں گی کہ کس حد تک کہاں یہ ہڑتال کامیاب ہوئی ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، ایک اور ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔